فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم صل من قطعك واعف عمن ظلمك واحسن الى من اساء اليك او كما قال عليه الصلاه والسلام راہ میں جن کی کانٹے بچھائے گالی دی پتھر برسائے ان پر برسی پیار کی شبنم صلی اللہ علیہ وسلم درود پاک کا نذرانہ پیش فرمائیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم معزز علماء کرام بزرگوں اور دوستوں پردہ نشین ماں و بہنوں آج کا یہ تاریخی عظیم الشان نشست بہت اہمیت کی حامل ہے ہمارا کانپور دیہات میں بہت دورے ہوئے ہیں الحمدللہ حضرت مولانا مشتاق صاحب نور اللہ مرقدہ جو پخرایا کے ناظم تھے ان سے بہت ہی گہرا تعلق بھی تھا برابر آنا جانا بھی تھا لیکن آج میں جس تعداد میں علماء کرام کو دیکھ رہا ہوں اس سے پہلے میں نے اتنی تعداد میں علماء کرام کو نہیں دیکھا یہ مجلس کے سجانے والوں کی محنتوں کا نتیجہ ہے اللہ پاک اس نشست کو بے انتہا قبول فرمائے سب سے اہم چیز جو یہ ہے کہ آج کی جو نشست ہے جس میں بہت بڑے بڑے علماء ہیں ہماری مراد حضرت مولانا باب الدین صاحب مظاہری دامت برکاتہ العالیہ اللہ ان کے فیوض کو جاری و ساری فرمائے مولانا نعمت اللہ صاحب پورے ہندوستان میں کانپور دیہات کی نمائندگی کرتے ہیں قاری ہارون صاحب جو ہمارے مدرسے کے بہت مؤقر استاد رہ چکے ہیں جن کی قرآن پاک کی تلاوت سے اس مبارک جلسے کا آغاز بہت اچھے قاریوں میں سے ہیں یہ کانپور دیہات کا فیض بہت جاری و ساری ہے اور اس مجلس کے روح رواں حضرت مولانا عبد الرحمن صاحب قاسمی جو جمعیت علماء کانپور دیہات کے صدر ہیں اور دیگر اکابرین اور اس کے بانی اور مبانی اس جلسے کے حضرت حافظ وقاری عبد القدوس حادی صاحب قاضی شہر کے اشارے اور ایما پر یہ نشست منعقد کی گئی آج کی سب سے اہم بات جو ہے یہ ہے کہ اس جلسے کا عنوان رکھا گیا ہے اصلاح معاشرہ معاشرہ کہتے کس کو ہیں معاشرہ کہتے ہیں ہمارے اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے آپس کی گفتگو آپس کے معاملات ان سب کا تعلق شریعت مطہرہ سے ہے لیکن سب سے چیز جو بنیادی ہے وہ ہے اللہ کے حبیب سردار انبیاء حبیب کبریا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت
اگر ایمان کامل کرنا ہے، مکمل کرنا ہے، تو اللہ کے حبیب کی محبت سے سرشار ہونا پڑے گا۔ ابھی شاعر اسلام نے آپ کے سامنے فرمایا تھا کہ اللہ کے حبیب آمنے سامنے جو معراج میں پہنچے ہیں۔ اب غور کریے، یہ اشعار شاعر جو شعر سناتا ہے وہ صرف شاباشی اور واہ واہی کے لیے نہیں، اس میں کچھ پیغام جاتے ہیں، اس پیغام سے ہم کو سبق لینا چاہیے۔ اصل چیز ہے نبی کی محبت، اگر نبی سے محبت ہوگی تو ہم کامیاب ہوں گے، اور اگر نبی سے محبت نہیں ہوگی تو ہم ناکام ہو جائیں۔ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ درود شریف پڑھتے رہا کریے، بڑی فضیلت ہے۔ یہ تو شفیق صاحب نے مدرسے کی بنیاد رکھی، بڑی محنت کی، یہ مدرسہ آج مرکز کی حیثیت رکھ رہا ہے۔ جلسے یہاں پر آسان نہیں ہوا کرتے تھے، اللہ اکبر، اہل حق نے پتھر بھی کھائے ہیں جلسوں کے لیے، جلسے کتنی مرتبہ کینسل ہوئے ہیں۔ آ کے جانتے تاریخ کانپور کی، جانتے دیہات کی، عجیب ماحول تھا۔ یہ تو اللہ جزا خیر دے مولانا نعمت اللہ صاحب کو، اللہ جزا خیر دے عبد الرحمن صاحب کو، اللہ مرحوم مولانا مشتاق صاحب کی مغفرت فرمائے اجر جز، بڑی محنت کر کے، بڑا مقابلہ کر کے، بڑا معاملات کو حل کیا ہے کہ آج ہم آزادی کی سانس میں اپنے جلسے کر لے رہے ہیں۔ یہ معمولی بات نہیں ہے، آپ اٹھا کے تاریخ دیکھیے، اسی ڈیرا پور کے اندر اتنی شاندار مسجد کا نظم، مدرسے کا نظام، اور اس کے مہتمم قابل مبارکباد۔ تو محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اور خامی تو سب کچھ نامکمل ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ بغیر ایمان کے، بغیر محبت رسول کے ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا۔ ہماری اذان محمد الرسول اللہ پکارتی ہے، ہمارا درود اللہم صلی علی محمد پکارتا ہے، تو اصل چیز تو نبی کی محبت ہے۔ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ میرے آقا جناب محمد الرسول اللہ جو مولا کل ہیں، اللہ کے دلبر ہیں، ساقی کوثر ہیں، شافع محشر ہیں، برتر بالا قدر انبیاء کے افسر ہیں، جو حسین ہیں، نازنین ہیں، ماہ جبین ہیں، رحمت للعالمین ہیں، راحت للعاشقین ہیں، مراد المشتاقین ہیں، امام المرسلین ہیں، اور ساری کائنات میں بہترین ہیں، جن کے کردار کی عظمتوں پر ان کے دشمنوں کو بھی یقین ہے، جو رہبر و رہنما ہے، بدر الدجا ہے، شمس الضحا ہے، خیر الورا ہے، احمد مجتبی محمد مصطفیٰ ہیں، جو اٹھیں تو آسمان کو بلندیاں مل جائیں، جو بیٹھیں تو دھرتی کو سکون مل جائے، جو بولیں تو عنادل چہکنے لگے، جن کے غصے سے جہنم ابلنے لگے اور جن کی خوشی سے جنت مچلنے لگے، وہ آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ تم میں سے کوئی شخص، آقا کہہ رہے ہیں تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کہ مومن کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ اللہ کے نبی سے محبت سب سے زیادہ، یہاں تک کہ اولاد سے زیادہ، بیوی سے زیادہ، مال سے زیادہ، رشتہ دار سے زیادہ، کائنات کی ہر چیز سے زیادہ، اپنی جان سے زیادہ محبت نہ رکھتا ہو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ اصل حقیقت ہے ایمان کی۔ قرآن پڑھیے آپ، قرآن کا مطالعہ کریے آپ، اصل پیغام یہ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، ابھی چار یار کا تذکرہ کیا گیا، وہ چار یار کون ہیں جانتے ہیں نا؟ پہلے یار ہیں اللہ کے حبیب کے سیدنا حضرت
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دوسرے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تیسرے ہیں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، چوتھے ہیں حضرت علی کرم اللہ وجہ، چار یار ہیں. ان میں سب سے اعلیٰ اور سب سے بڑا مرتبہ کس کا ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے سب سے بڑا مرتبہ. خود حضور فرماتے ہیں کہ میں نے دنیا میں سب کا حق ادا کر دیا، لیکن اے ابو بکر، اے ابو بکر، ابو بکر کا حق نہیں ادا کر دیا. اتنے بڑے صحابی ہیں سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ. یہ مقام ان کو کیسے ملا؟ یہ مقام ملا کہ نبی سے ہر چیز سے زیادہ محبت کرتے تھے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مال قربان، جان قربان، اولاد قربان، سب کچھ قربان کرتے تھے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مرتبہ ایک میدان جنگ میں ان کے بیٹے حضرت ابو بکر کے میدان جنگ میں آمنے سامنے تھے. بیٹا غیر ایمان والوں کی طرف سے مقابلہ کرنے آیا تھا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی رفیق غار حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کی طرف سے تھے. جب وہ بیٹے ایمان لے آئے، عبد الرحمن ان کا بھی نام تھا، کہنے لگے ابا جان فلاں جنگ میں آپ میرے تلوار کے زد میں آ رہے تھے، میں آپ کو باپ سمجھ کر کے چھوڑ دیتا تھا، آپ کو باپ سمجھ کر کے چھوڑ دیتا تھا. حضرت ابو بکر نے کیا جواب دیا؟ بیٹا ایک مرتبہ بھی اگر تم میری تلوار کی زد میں آ جاتے تو میں تجھ کو بیٹا سمجھ کے نہ چھوڑتا، محمد رسول اللہ کا دشمن سمجھ کے، دشمن رسول سمجھ کر کے تیری گردن اڑا دیتا. یہ ہے محبت. آج ہم نے نبی کی سنتوں کو پامال کیا، اللہ کے فرائض کو ہم نے پامال کیا، ہمارے گھروں سے سنتوں کا جنازہ نکلا، ہمارے گھروں سے فرائض کے جنازے نکلے، ہم مطمئن ہیں کہ ہم رسول اللہ کے چاہنے والے. اطاعت نبوی کے بغیر محبت کامیاب نہیں ہو سکتی. وہ محبت جو منشائے خداوندی کے مطابق نہ ہو، سن لیجئے، لکھیے اس بات کو، ابو بکر کہہ رہے ہیں کہ جو محبت منشائے خداوندی کے مطابق نہ ہو وہ محبت نہیں، جہالت ہے. اللہ اکبر، سن لیجئے یہ اعلان جو میں کر رہا ہوں. فرمایا کہ جو محبت منشائے خداوندی کے مطابق نہ ہو وہ محبت نہیں، جہالت ہے. اصل چیز ہے اللہ کے نبی کی اطاعت. اسی لیے قرآن کہہ رہا ہے من یطع الرسول فقد اطاع اللہ. اسی لیے میں نے آیت کریمہ پڑھی تھی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور بھلی بات کہو. بھلی بات کا مطلب کیا؟ ایسی بات مت کہو جس سے کسی کو تکلیف ہو، جس کی کسی کی دل آزاری ہو، کسی کو برا بھلا مت کہو. نبی کی تعلیم ہی ہے. آج گھروں میں انتشار، باپ بیٹے میں اختلاف، بہو ساس میں جھگڑے، کس بات کا ہے؟ اللہ کا ڈر نہیں، اللہ کی شریعت پر عمل نہیں. ورنہ اللہ کے نبی کیا فرما رہے ہیں؟ دیکھیے سنی حدیث، اور خود حضور نے کہا نہیں ہے، عمل کر کے دکھلایا ہے. لفاظی نہیں کیجیے، ہم لفاظی کر رہے ہیں. میرے بھائیو، اللہ کے نبی جو کہتے تھے اس پر 100% عمل کرتے تھے، 100% عمل. کیا فرمایا؟ بہت اہم حدیث ہے، اس حدیث پر ہم عمل کر لیں پورا معاشرے کی درستگی ہو جائے. فرمایا سل من قطع کا، اس سے ملو، اس سے جڑو جو تم سے قطع تعلق رکھتا ہے. دیکھیے آپ غور کریے، جو تم سے کٹ رہا ہے آپ اس کو السلام علیکم کریے. یہاں آج میرے بھائی چچا بھتیجے میں جھگڑا ہو گیا، بول چال بند، شادی بیاہ میں جانا بند، کہتے موت مٹی بند. اللہ اکبر. اللہ کے حبیب کی تعلیم کیا ہے؟ یہ معاشرے کی اصلاح، کٹو سل من قطع، جڑو اس سے، ملو اس سے، کس سے؟ جو تم سے کٹ رہا ہے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ ارے ایک مرتبہ نہیں، ہم دو مرتبہ نہیں ملیں گے. یہ
نبی کی تعلیم کے خلاف ہے، یہ منشاء نبوی کے خلاف ہے۔ معاشرے کی اصلاح کیسے ہوگی؟ جب ہم نبی کی سچی پیروی کریں گے، نبی سے سچا تعلق رکھیں گے، نبی کی محبت میں ہم سرشار ہوں گے تو معاشرے کی اصلاح ہو جائے گی۔ معاشرہ بگڑا ہے تو بگڑتا چلا جائے گا، جب تک کہ ہم احادیث مبارکہ پر اور قرآن آیات کے اوپر عمل نہیں کریں گے۔ اللہ فرما رہا ہے ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، رسول تم کو جو کچھ دے وہ لے لو اور جس چیز سے منع کر دے اس سے رک جاؤ۔ یہ معاشرے میں کتنا بگاڑ ہے، ابھی مولانا ابوبکر کہہ رہے تھے کن کن پہلوؤں کو اجاگر کیا جائے، کہ ہم کسی طرف جانے کو تیار نہیں، وقت نہیں اتنا۔ ابھی حافظ عبدالقاری قدوس صاحب قاضی شہر کارگزار جنرل سیکرٹری اتر پردیش کی بات بھی ہونی ہے اور بھی کچھ اعلان بھی کرنے ہیں، چونکہ کانپور دیہات ایک بہت بڑا ضلع ہے ماشاءاللہ۔ اصلاح معاشرہ کے سلسلے میں ہماری زندگی کیسے گزر رہی ہے، شادی بیاہ ہمارے کیسے ہو رہے ہیں، طلاق کے معاملات کتنے پیدا ہو رہے ہیں، جھگڑے لڑائیاں آج ہم عدالتوں کے چکر لگا رہے ہیں۔ اس لیے ہم کو شریعت مطہرہ کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے کوئی لائحہ عمل بنانا پڑے گا۔ وہ لائحہ عمل جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہم کو عطا فرما دیا۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں کہ جو محبت منشاء خداوندی کے مطابق، جملہ بہت غور کرنے کا، جو محبت منشاء خداوندی کے مطابق نہ ہو وہ محبت نہیں جہالت ہے۔ مثال کی سمجھیے آپ، فجر کی نماز کہہ رکعت ہوتی ہے بھائی، چچا بتائیے فجر کی نماز کہہ رکعت ہوتی ہے؟ دو رکعت۔ آپ لوگ کہہ رکعت پڑھتے ہیں بھائی؟ دو سنت اور دو فرض۔ اب کوئی آدمی، کوئی شخص، کوئی مسلمان محبت کے اندر دو کے بجائے تین پڑھ لیں، تین کے بجائے چار پڑھ لیں، پڑھ سکتا ہے؟ بولو بھائی، امام صاحب دو رکعت پر بیٹھے اتحیات میں اور اتحیات پڑھنے کے بعد اب وہ سلام نہ پھیریں بلکہ وہ کھڑے ہو جائیں تو ساری مسجد کے لوگ کیا کہیں گے؟ لقمہ دیں گے، اللہ اکبر، تاکہ امام صاحب بیٹھ جائیں، کھڑے نہ ہوں۔ کیوں؟ کہ اب دو رکعت سے زیادہ اللہ کے منشا کے مطابق نہیں ہے۔ اللہ کا منشا کیا ہے؟ کہ فجر میں دو ہی پڑھنا ہے، فجر میں تین اور چار نہیں پڑھنا ہے، نبی کی اطاعت نہیں ہو رہی ہے، نہ اللہ کے منشا پوری نہیں ہو رہی ہے۔ اس لیے کہا گیا جو محبت منشا ہے خدا، نماز پڑھنا کون منع کرے گا؟ زیادہ پڑھ رہا ہے، کم نہیں کر رہا ہے، لیکن اللہ کے منشا نہیں ہے۔ یہ سمجھو میں کس طرح اشارہ کر رہا ہوں۔ جو لوگ بہکاتے ہیں نا، یہ بہکنے میں نہ آئیے، آپ صاف کہیے کہ نبی کی محبت وہیں تک چلے گی جہاں پر شریعت متاثر نہیں ہوگی، اور جہاں تک اللہ سے نبی کا تعلق باقی ہوگا، اور جہاں پر اللہ کے نبی کا طریقہ ہوگا وہاں تک جو ہے ہم عمل کریں گے۔ اپنے من سے کوئی چیز محبت میں نہیں جوڑ لیں گے جو اللہ کو ناگوار ہو، رسول اللہ کو ناگوار ہو، صحابہ کو ناگوار ہو، اولیاء کرام کو ناگوار ہو، بزرگان دین کو ناگوار ہو، وہ عمل ہمارا اللہ کے منشا کے مطابق نہیں۔ یہ ہے مسئلہ سر، بس سمجھ میں آ رہی نا منشا خدا بندی کے مطلب۔ روزہ رکھنا اہم عبادت ہے، بہت اہم عبادت ہے، پورے مہینے رمضان کے روزہ رکھنا ہے نا۔ اللہ کہہ رہا قرآن میں، اللہ قرآن میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو تم پر روزہ فرض کیا گیا ہے، مسلمان، عاقل، بالغ، مرد، عورت، سب پر جو ہے روزہ فرض ہے جو صحت مند ہو۔ کیا روزے رکھ رہے ہیں پورے مہینے میں؟ 29 یا ارے بولو 30، 30 کے بعد عید آئے گی۔ اب عید الفطر کے دن کوئی روزہ رکھے کہ بھائی روزہ رکھنا تو بڑی فضیلت کی چیز ہے، بہت اہم چیز ہے، بہت اہم چیز ہے، لہذا ہم عید کے دن بھی روزہ رکھیں گے، رکھے گا؟ کیوں؟ منشاء خداوندی نہیں ہے، یہ ہے اصل۔
منشاء خداوندی. کیوں؟ روزہ رکھنا حرام ہے. آج کے دن مہمانی کا دن ہے، کھانے پینے کا دن ہے، اور اس دن جو ہے آپ روزہ نہیں رکھ سکتے. تو روزہ رکھنا بہت اہم عبادت، نماز پڑھنا بہت اہم عبادت، لیکن منشاء خداوندی کے مطابق، منشاء خداوندی کے مطابق ہوگا تو ہماری عبادت بنے گی، اور منشاء خداوندی کے مطابق نہیں ہوگا تو جہالت ہوگی، رسم ہوگی، بدعت ہوگی. ایک بات کو سن لیجئے اور اچھی طریقے سے نوٹ کر لیجئے، جو چیز سنت سے ہوگی، جو چیز سنت سے ہوگی وہ پورے عالم میں ہوگی. یاد رکھو، جو چیز سنت سے ہوگی وہ پورے عالم میں ہوگی، اور جو چیز سنت کے ہٹ کر ہوگی وہ پورے عالم میں نہیں ہوگی، اور ڈیرا پور میں ہوگی، کانپور میں نہیں ہوگی. کانپور میں ہوگی پورے پردیش میں نہیں ہوگی، پورے پردیش میں ہوگی لکھنؤ کیا نام ہے پورے ملک میں نہیں ہوگی. یہ ہے، دیکھیے سنت کیا ہے، اہم سنت کیا ہے مسلمان کی سنتوں میں سے. جیسے کہ آدمی کے لیے فرض ہے سنت، ختنہ کرنا سنت ہے، پوری دنیا میں یہ ہے. ایسا نہیں کانپور میں ختنہ ہو اور جو ہے دوسرے ملک میں نہ ہو، مسلمان سنت یہ ہے، پہچان یہ ہے. فجر کی سنت کانپور والوں کے لیے بھی ہے اور انڈیا والوں کے لیے بھی ہے، انڈیا کے باہر والوں کے لیے بھی ہے، جو سنت کی سب سے بڑی پہچان یہ ہے. اور جو چیز بدعت ہوگی، شریعت میں نہیں ہوگی، وہ کانپور میں ہوگی، پوری دنیا میں نہیں ہوگی. جیسے مثال سے سمجھ لو، جیسے بہت سے لوگ ہاتھ میں باندھ لیتے ہیں دھاگا، کہاں فلاں جگہ کا ہے، یہ سنت نہیں ہے، علاقے میں کہیں پائی جا رہی کہیں نہیں پائی جا رہی. اب جب سنت نہیں ہوگی تو یاد رکھو نبی کی منشا کے مطابق نہیں ہے، قرآن کی منشا کے مطابق نہیں ہے، اللہ کے منشا کے مطابق نہیں. اس لیے میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، اپنی چیزوں میں، اپنے اعمال میں اصلاح کی بہت ضرورت ہے. اس لیے معاشرے کی اصلاح کی ضرورت ہے. شادی بیاہ کیسے ہوگا؟ شادی بیاہ میں کتنی خرافات ہوتی ہیں آپ جانتے ہیں. ایک ہوتی ہے منگنی منگنا کی رسم، منگنی منگنا سمجھتے ہیں، منگنی مانگنا والا. اب اس میں کیا ہے، اتنے آدمی آ رہے ہیں، شریعت میں نہیں ہے، سنت میں نہیں ہے. اللہ کے حبیب نے اپنی چار بیٹیوں کا نکاح کیا، کہیں سے منگنی اگنی ثابت نہیں. ہم ہٹ گئے سنت سے، شادیاں مہنگی ہو گئیں، نکاح مہنگے ہو گئے، گناہ اور زنا آسان ہو گیا، سستے ہو گئے. اللہ کے نبی کیا فرما رہے ہیں، بابرکت نکاح وہ ہے جو خرچے کے اعتبار سے آسان ہو. ان اعظم النکاح برکتا ایسر. علماء کرام، مفتیان کرام بیٹھے، یہ حدیث پڑھی پڑھائی گئی ہے، سب سے بابرکت نکاح وہ ہے جو خرچے کے اعتبار سے آسان ہو. آج ہم کتنی فضول خرچی کر رہے ہیں، جہیز کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اتنے باراتیوں کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، یوں کہتے ہیں کہ صاحب ہمارا کچھ نہ آپ دیجیے گا، کچھ نہ. کیوں دینے کی بات کیوں آ گئی؟ یہ بلا وجہ آپ نے لڑکی والوں کو بوجھ سمجھا کہ جو کچھ نہ دیجیے گا، ہمارے مہمانوں کی خاطر کر دیجیے گا. یاد رکھو، مہمانوں کی خاطر کرنے کی ذمہ داری لڑکی والوں پر نہیں ہے، آپ کے مہمان ہیں. آپ ولیمے میں جتنا چاہیں کھلائیں، جتنا چاہیں پلائیں، جتنی ورائٹی چاہیں کریں، لیکن آپ لڑکی والوں سے یہ مطالبہ ہرگز نہیں کر سکتے ہیں کہ صاحب آپ جو ہے کچھ نہ دیجیے گا، لیکن مہمانوں کی خاطر بھر جو ہے اچھی کر دیجیے گا. ہرگز یہ کہنے کی اجازت نہیں. یہ معاشرے کی اصلاح. آج نہ جانے کتنی بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں، اور اس کے بعد کے مسائل، اس کے بعد کے جو مسائل آتے ہیں کہ ذرا سی بات ہوئی، یہ موبائل اس نے گھروں کے نظام کو چوپٹ کر دیا، میاں بیوی میں طلاق کروا دی، گھروں کا نظام بگڑ گیا. جبکہ میرے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حلال چیزوں میں، مباح چیزوں میں سب سے مبغوض ترین چیز طلاق ہے. سب سے مبغوض لیجیے، ابغض المباحات الطلاق. آج معاشرے میں کتنے طلاقیں ہو رہی ہیں، کون حل کرے گا بتاؤ؟ شیطان سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے طلاق کرانے سے، کیونکہ طلاق دو آدمی کا بندھن کا معاملہ نہیں ہے، دو خاندان،
دو کنبے، دو قبیلے، ان کے پورے معاشرے کی تباہی کا ذریعہ بنتا ہے۔ اور پھر طلاق شدہ، جو طلاق شدہ عورت ہوتی ہے میرے بھائیوں، کتنے مسائل اس عورت کے لیے ہوتے ہیں۔ کوئی جلدی کنواری لڑکیوں کے رشتے نہیں مل رہے ہیں، اس طلاق شدہ لڑکی کو، عورت کو رشتہ کہاں ملے گا بتاؤ؟ وہ عورت کہاں جائے گی؟ اس لیے اصلاح معاشرہ کی ضرورت اس لیے پیش آئی، اس لیے جلسے کیے جا رہے ہیں کہ طلاق کی نوبت نہ آنے پائے۔ جہاں چار لوگ رہتے ہیں وہاں کھنک ہو سکتی ہے، اونچ نیچ ہو سکتی ہے، اس کو برداشت کرنا ہے، اس کو صبر کرنا ہے۔ میرے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں کے ساتھ اچھا اخلاق پیش کرو۔ سب سے بہترین آدمی وہ ہے جو اپنے اہل و عیال کے لیے بہتر ہو، اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں، اور خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھلایا ہے، کر کے دکھلایا ہے۔ میں نے جو حدیث پڑھی تھی وہ اہم حدیث ہے، سل من قطع کا واعف عن من ظلمک، اس سے کٹ، جو تم سے کٹ رہا ہے اسے جوڑو، اور جو تم پر ظلم کر رہا ہے اس کو معاف کر دو۔ اگر بیوی سے کوئی غلطی خدا نہ خواستہ انجانے میں ہو جائے تو اللہ کے نبی کیا کرے؟ معاف کرو۔ شوہر سے کوئی غلطی ہو جائے تو بیوی کو حکم ہے کہ معاف کرو، واعف عن من ظلم، معاف کرو۔ ہے جگرائیے، میرے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظالموں کو معاف فرمایا ہے، کٹر ظالموں کو معاف فرمایا ہے۔ آپ کو واقعی یاد آ گیا آپ کی برکت سے، حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک صحابی رسول ہیں، حضرت وحشی نام سنا ہوگا آپ لوگوں نے، یہ کون ہیں؟ انہوں نے اسلام لانے سے پہلے ہندہ کے کہنے پر حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا کو شہید کیا تھا، سگے چچا، اور ان کی لاش مبارک کی ایسی دردشا کی تھی، ناک کاٹا، آنکھ پھوڑے، کلیجہ نکالا اور کچا کلیجہ چبایا گیا، بہت دردناک شہادت ہوئی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جلیل قدر صحابی، بڑے جلیل قدر صحابی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی لاش کو دیکھ کر کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ آپ سوچیے کتنا دردناک حادثہ ہوگا۔ اللہ کے حبیب نے ان کو فرمایا سید الشہداء، تمام شہیدوں کے سردار ہیں، تمام شہید، اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں، اس میں عمر بھی ہیں، اس میں حضرت حسین بھی ہیں، اس میں حضرت علی بھی ہیں، بہت سے صحابہ ہیں، حضرت حسین کے بھی سردار سید الشہداء حضرت حمزہ ہیں، اور حضرت علی اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ بھی شہید ہوئے ہیں، ان کے بھی سردار کون ہیں؟ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ان کی شہادت مسلمانوں تم کو نہیں معلوم ہے، یہ سنت۔ آپ کو 10 محرم کی شہادت یاد ہے، خوب منائیے آپ شہادت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہم نہیں منع کرتے ہیں، لیکن اللہ کے حبیب نے جن کو سید الشہداء کیا ان کی تاریخ شہادت تم کو نہیں معلوم ہے، کیا نبی سے تعلق ہے؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ظالم جس نے حضرت حمزہ کو شہید کیا، جس نے حضرت حمزہ کی دردشا کی، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھی معاف کر دیا۔ کب اعلان کیا؟ جب مکہ المکرمہ فتح ہوا، جب مکہ المکرمہ فتح ہوا تو اللہ کے نبی نے کیا اعلان فرمایا؟ علماء کرام بیٹھے پوچھ لیجئے گا، اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں آج رحمت کا دن ہے۔ اللہ اکبر، کیا فرمایا؟ صحابہ تو مچل رہے تھے، آج بدلہ لینے کا دن ہے، ایک ایک سے چن چن کے بدلہ لیا جائے گا، انہوں نے مجھے بہت ستایا ہے، انہوں نے ہمارے پر بڑا ظلم کیا ہے، انہوں نے ہم پر پتھر برسائے ہیں، انہوں نے ہم کو گالیاں دی ہیں، انہوں نے ہماری جائیدادوں نہ جانے کتنے ظلم کیے تھے صحابہ کرام پر، صحابہ مچل رہے تھے، آج تو بدلہ لے کا دن ہوگا۔ میرے آقا نے کیا فرمایا؟ الیوم یوم المرحمہ، آج رحمت کا دن ہے، آج رحم دلی کا دن ہے، کوئی کسی پر ظلم کا بدلہ یہ ہے، سل من قطع کا واعف عن من ظلم کا، یہ اللہ کے حبیب فرما رہے ہیں۔
فرمایا جو آج اپنے گھر کے دروازے کو بند کر لے گا اس کو بھی امن دے دیا جائے گا، کچھ نہیں کہا جائے. جو کٹر دشمن ابو سفیان، جو کٹر دشمن اس کی بیٹی ہندہ جس نے حضرت حمزہ کا قتل کروایا تھا، شہید کروایا تھا، جس نے کچا کلیجہ چبایا تھا، اللہ کے حبیب نے فرمایا جو ہندہ کے گھر میں پناہ لے لے اس کو بھی امن دے دیا جائے گا. ہے جگر ہمارا، ہم تو سگے چچا کو معاف نہیں کرتے ہیں، سگے بھائی کو نہیں معاف کرتے ہیں، سگی بہن کو ارے ہماری زمین دبا لی ہے، ارے معمولی سی زمین. سینکڑوں سال ساتھ رہے، بڑھے بڑھے، اور اس کے بعد جہاں پر عملہ زمین کا آیا، لڑائی جھگڑا، کورٹ کچہری اور چکر پہ چکر، اور لاکھوں روپے خرچ کر دیا، اور بھائی کو نہیں دینے کو تیار ہے، بھائی کو دینے. صحابہ کی مثال دیکھو، جب صحابہ کرام مکہ چھوڑ کر مدینے آئے، مکہ چھوڑ کر مدینے آئے تو اللہ کے نبی نے کیا کیا تھا؟ ایک صحابی کا ہاتھ پکڑا مہاجر کا، اور ایک انصاری کا اب مواخات بھائی بھائی بنا دیا. اب انہوں نے کیا کیا؟ جو مہاجر تھے، ہجرت کر کے آئے تھے، مکے سے لوٹے پٹے آئے تھے، ان کی ساری جائیدادوں پہ قبضہ کر لیا تھا، وہ کچھ کنگال تھے، وہ انصاری صحابی ان سے کہتے ہیں کہ میرے بھائی اللہ کے نبی نے بھائی بنایا ہے. اللہ کے نبی نے، یہ حقیقی بھائی نہیں ہے، ایک ماں باپ کی اولاد نہیں ہے، لیکن اللہ کے نبی نے مواخات کرائی ہے. میرے بھائیو، بزرگو، دوستو، وہ صحابی جو انصاری تھے انہوں نے اپنے گھر کے دو حصے کیے. کیسے کیے؟ ارے بولو بھائی، توجہ دیکھو، دو حصے کیے، اور کہا ایک حصہ انصاری کا ہے اور ایک حصہ مہاجر کا، اور یہ نہیں کہا کہ آگے والا فرنٹ والا ہم لیں گے، پر کہنے لگے انصاری مہاجر سے کہ دیکھو بھائی میرا مکان ہے، اللہ کے حبیب نے بھائی بنایا ہے، لہذا ہم اس کو دو حصے کر رہے ہیں، جو تم کو اچھا لگے. اللہ اکبر، جو تم کو اچھا لگے یہ معاشرے کی اطلاع وہ لے لو. آج حقیقی بھائی، اپنا سگا بھائی، اپنی سگی اور ماں باپ کی اولاد لڑائی جھگڑا کر رہا ہے، یہ معاشرے کی طرف بگاڑ کر دیا ہے کہ مقدمہ کچہری کورٹ سب کچھ کر رہا ہے اور مسئلے حل نہیں ہو رہے. کیا ہے؟ محبت نبی نہیں ہے، نبی کی محبت نہیں. اس لیے اللہ کے حبیب فرما رہے ہیں اپنے جو اس سے جو تم سے کٹ رہا ہے اس سے جڑو، اور جو تم پر ظلم کر رہا ہے اس کو معاف کر دو. اللہ کے نبی نے ہندہ کو معاف فرمایا، اللہ کے نبی نے سفیان کو معاف فرمایا، حضرت وحشی کو معاف فرمایا. وحشی ایمان لے آئے، کہنے لگے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، اے وحشی تم ایمان لے آئے ہو، تم مسلمان ہو گئے ہو، اسلام لانے کے بعد سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، سارے گناہ معاف ہو چکے ہیں، لیکن یاد رکھو تم میری نگاہ کے سامنے نہ آیا کرو، تم کو دیکھ لیتا ہوں تو چچا یاد آ جاتا ہے. اللہ، وہ تاریخ تھی حضرت وحشی، اللہ کے نبی کی نگاہ کے سامنے آتے تھے، یہ ہے محبت. نبی کے چہرے کو دیکھنا سب سے بڑی عبادت، نبی کے چہرے کو دیکھنا سب سے بڑی عبادت ہے، لیکن نبی کا حکم ماننا اس سے بڑی عبادت ہے. حضرت وحشی اس دن سے سامنے نہیں پڑھتے تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہے محبت رسول، اس کو اطاعت رسول کہتے ہیں. میرے بھائیوں، بزرگ دوستو، یہ میری تقریر کا خلاصہ یہ ہے. آج یہ شعر تشریف لا چکے ہیں، یہ سارے مسائل کا حل کیا ہے؟ معاشرے کی اصلاح ہو، اور معاشرے کی اصلاح کے لیے ایک قاضی شہر کا ہونا ضروری ہے، شہر قاضی کا ہونا ضروری ہے، محکمہ شرعیہ کا ہونا ضروری ہے. آپ کہاں مسائل لے جاؤ گے؟ کورٹ کچہری میں تو لٹیرے بیٹھے ہوئے ہیں، وکیل فیس لیتا ہے، ہمارے قاضی صاحب اپنی عدالت لگاتے ہیں، راتوں کو جاگتے ہیں، میں واقعی مجھ کو بلاتے ہو میں تو بہت حیرت میں ہو جاتا ہوں، راتوں کو ایک بجے دو بجے اللہ کا بندہ چکتا رہتا ہے. اب ایسی چونکہ شہر دور پڑتا ہے، قاضی جی نے مجھ سے کہا کہ اس علاقے میں بھی ضرورت ہے ایک شہر قاضی منتخب کیا جائے. واقعی ضرورت ہے، اور شہر قاضی کا کام کیا ہوگا؟ کہ دینی مسائل، امت کے مسائل، نہ جانے کتنے پیچیدہ مسائل ہیں جو عدالتوں سے نہیں حل ہوں گے، شریعت سے حل ہوں گے، اور ایک مسلمان کو شریعت کی عدالت میں جانا چاہیے، افضل یہی ہے، بہتر یہی ہے، ہر حالات کو دیکھتے ہوئے. اس لیے ہمارے شیخ قاضی جناب حافظ قاری عبد القدوس صاحب حادی دامت برکاتہم العالیہ آج اس مجلس میں انشاءاللہ کانپور دیہات کے شہر قاضی کا اعلان بھی فرمائیں گے، آپ کو ان کی تائید بھی کرنی ہے، اور آپ کو اس قاضی شہر دیہات کی اطاعت بھی کرنی. دیکھو امیر کی اطاعت بہت ضروری ہے،
امیر کی اطاعت بہت ضروری ہے. وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہوگی جو اپنے رہبر کو نہ سمجھے، وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہوگی جو اپنے رہنما کو نہ سمجھے. اور اعتماد تو کرنا پڑے گا، بغیر اعتماد کے کام نہیں چلنے والا ہے. آج امت تباہی کے دانے میں کیوں کھڑی ہے؟ ہم کبھی اس پارٹی کے، کبھی اس پارٹی کے، کبھی ان کے، کبھی ان کے چکروں میں کیوں پڑ لیں کہ ہمارا کوئی رہبر نہیں، ہمارا کوئی رہنما نہیں، ہم سب کو شک کے دائرے سے دیکھتے ہیں. اس لیے میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، میں نے جو قرآن کریم کی آیت پڑھی، اللہ فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور بھلی بات کرو، اچھا کام کرو. نہیں کر سکتے تو برائی تو نہ کرو، نہیں کر سکتے تو تنقید تو نہ کرو. اب تک کہ کوئی اعلان نہیں تھا، اب تک کہ کوئی بات نہیں تھی، اب ہمارے قاضی صاحب کے دل میں اللہ نے ڈالا. اور یہ عجیب بات ہے، میں بھرے بھائی میں نے دیکھا ہے، تجربہ، اپنی تجربے کی روشنی میں کہہ رہا ہوں، ان کے دل میں اللہ کچھ ڈالتا ہے تو وہ کر کے بھی دکھاتے ہیں اور اللہ اس کو صحیح کر دیتا ہے. جب یہ شعر قاضی بنے، حافظ قدوس صاحب دامت برکاتہم اللہ علیہ، تو اس وقت یہ شاعری قاضی شعر منتخب کیے گئے، میں واقعہ چھوٹا سا بتا دوں، اس وقت بڑے بڑے توپ کانپور میں موجود تھے جن کی طوطی بولتی تھی پورے ہندوستان میں، اور خاص طور سے کانپور میں. مفتی اعظم حضرت مولانا مفتی منظور احمد صاحب نور اللہ مرقدہ اس وقت حیات تھے. مجاہد اعظم حضرت مولانا متین الحق اسامہ قاسمی نور اللہ مرقدہ وہ بھی منتخب کیے گئے تھے. آپ سمجھیے، آپ اس مسئلے کے قاضی شہر عالم رضا نوری، بہت بڑی ان کی پکڑ تھی، اس میں اللہ نے ان کو منتخب کیا. اللہ نے ان کو منتخب کیا. اللہ جس سے کام لینا چاہتا ہے میرے بھائی، اللہ کام لیتا ہے. اللہ اخلاص پیدا فرما دے، ان کی عمر میں برکت دے دے، اور صحیح نہج پر کام کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما دے. آج اللہ نے سب کو ختم کر کے ان کو منتخب کر لیا ہے. اس وقت ان کی جو پکڑ ہے، جو میری نگاہ میں ہے، انہوں نے محنت کی، جد و جہد کی، کوشش کی، ایک ایک کر کے وہ اللہ کو پیارے ہوتے چلے گئے. حضرت مفتی منظور صاحب بھی نہیں رہے، وہاں اسامہ صاحب اتفاق سے کرونا کال میں اللہ کو پیارے ہو گئے، اللہ ان کی بھی مغفرت فرمائے. عالم رضا نوری صاحب یہ بھی بیچارے اللہ کو پیارے ہو گئے، میدان خالی. اب جو ہیں وہ بیچارے فیلڈ بنا رہے ہیں. بہرحال اللہ نے ان کی فیلڈ بہت اچھا. اب ان کی ذہن میں یہ بات آئی کہ کانپور دیہات خالی ہے، یہاں پہ ابھی تک کسی نے قاضی شہر منتخب نہیں کیا ہے. اب اللہ نے ڈالی ہے، اب جن کے بھی ان کا انتخاب نگاہ جس پر جائے یہ اس کی خوش قسمتی ہے. لیکن جس کو بھی یہ بنائیں گے، تو میں ان کے لیے ایک شعر کہہ رہا ہوں، انہیں حقیر سمجھ کر نہ گل کرو یارو، یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی، یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی. آپ کو اعتماد کرنا ہے، قاضی شہر کانپور عبدالحافظ القاری عبدالقدوس صاحب کی تائید کرنا ہے، اور جو بھی یہ فیصلہ کریں اس پر راضی ہونا ہے. اللہ سے دعا کرنا ہے کہ اللہ ان کے جو انتخاب ہو رہا ہے، یہ جس کو منتخب کر رہے ہیں، اس کو اللہ دین کا کام لے، اخلاص کی دولت سے مالا مال فرمائے، اور ہم سب کے لیے بہتری کا فیصلہ ہو. اللہ سے یہ دعا کرنا ہے. ہمارا وقت جو دیا گیا تھا وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. میں اب قاضی شہر کی موجودگی میں زیادہ بات نہیں کروں گا. انہوں نے ہم کو بڑا سمجھا ہے، بیچارے لے آتے ہیں، یہ ان کا احسان ہوتا ہے، ورنہ مجھ جیسے حقیر فقیر کو کوئی سمجھتا بوجھتا بھی نہیں، ان کی مہربانی ہے. اللہ تبارک و تعالی، بہرحال جو باتیں میں نے کہیں یہ کام کی بات ہے، اس پر عمل کریے اور شریعت کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کریے. بات تھوڑی سی اور رہ گئی. اللہ نے فرمایا وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، بھلی بات کو. آگے فرمایا یُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اس بات یہ اللہ سے، اللہ کا ڈر، بھلی بات سے تمہارے اعمال درست ہوں گے، اللہ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ، اور جو شخص اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، یاد رکھو یہ سب کے لیے، اس میں علماء کرام بھی ہیں، قاضیان شہر بھی ہیں، عام انسان بھی، امام بھی ہیں، حافظ بھی. اللہ کہہ رہا ہے وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ، جو شخص اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گا وہ یقیناً کامیاب، فقد فاز فوزاً عظیماً، بڑی کامیابی کو. اور بڑی کامیابی کیا ہے؟ جنت. جنت میں جانا چاہتے ہیں تو رسول کی اطاعت اور اللہ کی اطاعت کرنی پڑے گی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.